بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلہ وار پروگرام فوق البشر کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج ہم انشاءاللہ اس سلسلے کی اگلی قسط کا آغاز کرتے ہیں۔ عرب سے تعلق رکھنے والے عیسائیوں میں مشہور تھا کہ حضرت آدم علیہ السلام نے اپنے زمانے میں ایسا نظارہ دیکھا تھا کہ جس میں ایک روشنی کی ایک نہایت تابندہ کرن کے گرد صرف چار مگر خاصی شوق اور تابہ روشنیاں جگمگا رہی ہیں۔ استفسار پر خدا نے بتایا تھا کہ یہ پیغمبری کی پشت یعنی جد اور آل کا نظارہ ہے۔ نجرانی وقف نے جوں ہی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنے گھرانے کے چار افراد پر یوں سایہ قائم کرتے دیکھا تو یہ ایسا نظارہ تھا گویا آدم کا خواب سچا ہو گیا۔ پیغمبری کی روایت اور رسالت کے جس الہامی پیغام کی ابتدا آدم سے ہوئی تھی، حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے ہوتی ہوئی اب اس شخص تک آن پہنچی تھی جسے قرآن نے خاتم النبیین قرار دیا تھا۔ نجرانیوں نے وہیں کھڑے کھڑے اسلام قبول کر لیا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی یوں ڈرامائی انداز میں اس ملاقات کو ترتیب دینے سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی فہم و فراست عیاں ہو جاتی ہے۔ پتہ چلتا ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام پوری طرح آگاہ تھے کہ ان کے اشارے، استعارے اور علامتیں کس قدر معنی خیز ہو سکتی ہیں، لیکن وہیں یہ آگاہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے ایک بوجھ بھی بن کر رہ جائے گی۔ انہوں نے اس عظیم تحریک کو شروع سے ہی انکساری اور فروتنی کی بنیاد پر کھڑا کیا تھا۔ یہ تب کی بات ہے جب وہ صرف اور صرف ایک پیغمبر تھے۔ بے شک قرآن میں بھی عاجزی اور انکساری کو بہترین صفت قرار دیا تھا اور ساتھ ہی ساتھ غرور، تکبر اور نقوت سے بچنے کی تاکید کی تھی، لیکن اب صورتحال یہ تھی کہ جیسے جیسے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی تعظیم اور تکریم میں اضافہ ہوتا جا رہا تھا، اس پھیلاؤ کے ساتھ ان کی عاجزی اور حلیمی کو خطرہ لاحق ہو گیا تھا۔ ایسا محسوس ہوتا کہ منکسر المزاجی اب ماضی کا قصہ بن کر چکی ہے۔ چاہے وہ اپنے اختیارات کو بانٹنے، ذمہ داریاں دوسروں کو سونپنے اور اس عجب رخ اختیار کرتے ہوئے طرز زندگی کو خود سے جتنی دور دھکیلنے کی کوشش کرتے، یہ پہلے سے کہیں زیادہ آگے بڑھ کر آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو دبوچ لیتی۔ ان پر نازل ہونے والا کلام اب بھی خدا کی آواز تھا اور مومنین کا یہ حال ہو چکا تھا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے کہے کوئی بھی الفاظ، حتیٰ کہ معمول کی بات چیت اور استعجاب بھی خدائی مرضی شمار ہونے لگی۔ پھر یہاں قرآن کا معاملہ بھی تھا۔ طرفہ تماشا یہ ہوا کہ اس میں کہہ دیا گیا کہ اگرچہ وہ صرف ایک آدمی ہے لیکن ان کی اطاعت کا مطلب خدا کی فرمبرداری شمار ہوگی۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا۔ انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔